एक ही नारा। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इकबाल चौधरी और आप देख रहे हैं INN न्यूज़। रिश्ते एतमाद और वफाकी मिठास से तक़वियत पाते हैं। ज़िंदगी में किसी एक इंसान का एतमाद जीत लेना ही बड़ी कामयाबी है। 3 बार वज़ीर-ए-आज़म रहने वाले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बाएतमाद साथियों में एक जुल्फ़कार बल्ती मरहूम भी थे, जिनकी सारी ज़िंदगी शरीफ ख़ानदान के साथ अंदरून मुल्क बैरून मुल्क रफ़ाकत में गुजरी। आज उनके साहबजादे अनवर बल्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे पूछेंगे वो सब जिससे हम पहुँचेंगे आइडियल की खोज में। नाज़रीन, आप देख रहे हैं INN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट इकबाल चौधरी और मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं अनवर बल्ती साहब। जी सामने नाज़रीन, मैं हूं इकबाल चौधरी और आप देख रहे हैं INN न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त मैं अनवर बल्ती साहब के साथ मौजूद हूँ और जानने की कोशिश करेंगे कि उनके वालिद साहब ने जितनी खिदमत मियाँ साहब के साथ की और जो ज़िम्मेदारी उनको सौंपी गई उनके बारे में अपने ख्याल दिए क्या है। जी सामने वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, आपकी बड़ी मेहरबानी है, आपने हमें फुर्सत बख्शी इंटरव्यू के लिए दावत दी। मियाँ साहब आपको पता है कि नहायत ही अजीम आदमी है और बड़ी अच्छे इंसान है। तो हमारा तो समझे, मेरी तो आँख जब खुली तो मैंने तो इनका घराना ही देखा और वालिद साहब की वजह से, क्योंकि वालिद साहब इनके साथ थे, फिर उनका इंतकाल हुआ तो मैं इनके साथ आ गया। वालिद साहब की तो एक भरपूर इनके साथ मेहनत थी, दिल लगी थी और सिर्फ उनकी नहीं थी, आगे से मियाँ साहब की भी उनके साथ ऐसी प्यार मोहब्बत दिल लगी उनके साथ रही सारी ज़िंदगी। काफ़ी दम तक जुल्फ़कार बल्ती साहब ने उनके साथ ही मियाँ साहब, कोई ऐसे खास वाक़या जो कि वालिद साहब ने जुल्फ़कार बल्ती साहब ने मियाँ साहब के साथ आपको याद हो, छोटे होते बड़े होते जो याद हो आपको साथ? वक्त तो जी बहुत ज़्यादा है, मतलब बचपन से लेकर अब तक बहुत वाक़यात हैं, लेकिन अपना जैसे आप कह लें कि कुछ वाक़यात होते हैं जिससे आपके भी दिल में जो है ना प्यार बैठ जाता है किसी के लिए। तो वो ये था कि अपना जब हमारे वालिद साहब को, एक तो ये था कि जब हमारे वालिद साहब को हार्ट अटैक हुआ, ये 2009 की बात है, हमारी पंजाब गवर्नमेंट थी, तो जरदारी साहब ने आना था रायगंज और बीइंग द प्रेसिडेंट, तो वो अपना उनसे मिलने गए वहाँ पर रायगंज, तो हमारे वालिद साहब भी थे, तो वो अपना वहाँ गर्मी उस दिन बहुत थी, तो वो जो है अपना वालिद साहब हमारे पास घर आए वापसी वहाँ से, तो उन्हें एकदम अटैक हो गया, उन्हें हम हॉस्पिटल ले गए, तो वहाँ पर ले गए हम लोग बड़े परेशान। डॉक्टर ने कहा कि जी आपने मतलब कोई समझ लें कि 3 से 4 मिनट अगर आपने डिले किया होता तो ये मतलब काम बिगड़ सकता था। अभी हम लोग ये बातें कर रहे हैं और ये सारे मामला कर रहे थे तो साहब तक जो है ये खबर पहुँच गई कि इस तरह ये वाक़या हुआ है। तो उन्होंने हमारे वालिद साहब का मोबाइल जो है वो घर पड़ा हुआ था, तो उनकी उस पर मुसलसल कॉल आती रही, लेकिन वो वहाँ पर घर पर कोई मौजूद नहीं था। तो उन्होंने फिर वहाँ हॉस्पिटल ट्रेस करके वहाँ वार्ड में उन्होंने फ़ोन किया और वो नर्स ने उठाया फ़ोन, उसने हमें बताया जी इस तरह नवाज शरीफ साहब का फ़ोन है। वो भी बेचारी ऐसी समझी कि बस अपना जैसे कोई नवाज शरीफ होगा उसका फ़ोन आया है। तो मैंने अबू बैठे थे, मैंने उनसे बात करी तो उन्होंने उठते साथ ही पूछा, उन्होंने कहा बेटा आप कैसे हैं, बल्ती कैसा है? तो मैंने कहा सर वो अल्लाह का शुक्र है ठीक हैं और इस टाइम डॉक्टर ने कहा है डरने। तो उन्होंने कहा नहीं आप जो है ना घबराएं मत और आप बेफिक्र रहें, आप जो है ना अपना, मैं अभी कहता हूँ तो इंशाल्लाह इलाज आपका ना बेहतरीन होगा। और वो फिर खुद आगे अगले दिन वहाँ पर उन्होंने विज़िट किया आकर और उसके बाद वो हमारे घर तशरीफ़ ले आए। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हमारा घर सामने ही था फैसल टाउन जिना हॉस्पिटल के, वो वहाँ आगे उन्होंने कहा कि जी भाभी आपने जो है ना सबसे पहले तो खाना आपने नहीं बनाना, आपने बल्ती साहब का ख्याल रखना है
اور کھانے پینے کی جو ہے وہ ذمہ داری ہماری ہے، آپ بس ان کا خیال رکھیں۔ تو میں بھی اس وقت موجود تھا، تو میں دل میں یہ سوچ رہا تھا کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ اتنا بڑا ایک شخص، کیونکہ میں تو آپ سمجھے نا ایک نواز شریف ہی تھا میرے لیے، کیونکہ ہمارے والد صاحب کام کرتے تھے، وہ ان کے ساتھ ذرا ان کا تھا، مطلب فرینکنس تھی، سارا کچھ تھا، لیکن ہمارے دل میں تو وہی تھا کہ ایک وزیر اعظم رہا ہے، ایک نواز شریف ہے، بڑا لیڈر ہے۔ انہوں نے جب یہ باتیں کی تو میرے دل میں یہ آیا، میں نے کہا کہ یہ مطلب ایک اتنا بڑا شخص ایک اپنے چھوٹے سے ملازم کے لیے اتنا درد رکھتا ہے، تو یہ پھر پاکستان کے جو عوام ہیں ان کا کتنا درد رکھتا ہوگا۔ خیر میرے دل میں جو ہے ان کے لیے بڑا پیار پہلے بھی تھا، لیکن اس کے بعد سے کیونکہ ایک والد صاحب کا انہوں نے مطلب علاج سارا کچھ انہوں نے دیکھا، اس کے بعد جو اپنا چلتے رہے، گزرتے رہے۔ پھر ہمارے والد صاحب کو 2013 میں جو ہے جب اپنا نواز شریف صاحب پرائم منسٹر بن گئے تو انہیں کینسر ہو گیا۔ تو اس ٹائم جب انہیں یرکان ہوا تھا تو وہ سعودیہ میاں صاحب کے ساتھ عمرے بھی تھے، تو انہیں جب اپنا کینسر ہوا وہ واپس آئے ہیں تو پتہ لگا جی انہیں جو ہے یرکان میں انہیں کینسر ہے۔ تو انہوں نے کوئی دیری نہیں کی، انہوں نے جو ہے اپنا صرف اور صرف انہوں نے یہ کہا کہ جی اس کا علاج دیکھیں کہ کہاں پر بیسٹ اس کا جو علاج ممکن ہے۔ اور میں جب کینسر کا ڈاکٹر نے بتایا تو آپ کو پتہ ہے پاکستان میں اس ٹائم کینسر کا جو علاج ہے وہ غریب تو بیچارہ کروا ہی نہیں سکتا۔ تو میرے ذہن میں آیا، میں نے کہا جی میں نہ جاب کرتا ہوں، میں اسٹوڈنٹ ہوں، میں اپنے والد کا اگر علاج نہیں کروا پایا اور یہ اگر چل بسے تو میرے دل میں تو ایک خواہش رہ جائے گی اور ساری زندگی کا پچھتاوا رہ جائے گا۔ لیکن جب صاحب نے ہاتھ پکڑا، انہوں نے امریکہ لے گئے، وہ لنڈن لے گئے، پھر لنڈن وہاں داخل کروایا پرنسس گریس میں، مہنگے ترین ہاسپٹل میں وہاں ان کا علاج کروایا، ہماری فیملی وہاں چلی گئی، اور 2-3 دفعہ وہ خود آئے، شہباز صاحب آئے، بیگم صاحب آئی، ان کے بیٹے وہاں دن رات وہاں پر ان کی خدمت کے لیے ہوتے تھے۔ تو یہ بہت بڑی چیزیں تھیں ہمارے لیے کہ جو اب تک جو ہے نا ہم ان کے احسان مند ہیں آج تک، کہ بھئی یہ مطلب آپ دیکھیں کہ آج کل لوگ اپنے ملازمین کو اگر بخار بھی ہو جائے تو وہ کہتے ہیں کہ جی گھر چھٹی پہ چلے جاؤ، ٹھیک ہے، بجائے اس کا علاج کروانے کے کہتے ہیں چھٹی پہ چلے جاؤ۔ تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ کے دل میں کتنا درد ہے ایک انسان کے لیے۔ تو یہ اگر ساری چیزیں ان کے اندر موجود ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ ایک سیاستدان بھی ہے لیکن ایک اچھا انسان بھی ہے، اور سیاستدان کے ساتھ اگر بندہ ایک اچھا انسان بھی ہو تو پھر پاکستان کو اور کیا چاہیے۔ مرحوم ذوالفقار توقیر صاحب کے جانے کے بعد ساری ذمہ داریاں مسلم آپ کے کندھوں پہ ڈال دی گئی ہیں، جو بھی کے حوالے سے جو آپ کے والد صاحب مطلب کرتے تھے، آپ کیسا فیل کرتے ہیں آپ جب ان کے ساتھ مطلب جا رہے ہیں دیکھ کے کی طرح؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اپنا جو ہے سمجھ لیں ساتھی طور پہ اس اپنا فیلڈ میں آ گیا، اور حادثاتی بھی اس طرح آیا کہ جب انتقال ہوا تو ہمارے والد صاحب کا تو وہ اپنا ہمارے گھر تشریف لائے، تو انہوں نے کہا کہ بیٹا آپ کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا سر میں ابھی ایجوکیشن کمپلیٹ کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے نا ہمارے پاس آ جائیں۔ تو میں دل میں یہ سوچا، میں نے کہا ابھی میں نہ مجھے تجربہ ہے نہ مجھے یہ کام آتا ہے، تو میں یہ کام کس طرح کروں گا۔ خیر 1-1.5 مہینہ لگا مجھے، فیملی نے موٹیویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ آپ جاؤ، کام بندہ سیکھ جاتا ہے جب کرتا ہے۔ میں نے ٹھان لی کہ بھئی اب کرنا ہے کام، صرف دل میں یہ بات رکھی کہ میرے پیچھے میرے والد صاحب کی جو عزت ہے اور ان کا جو کیریئر ہے وہ میں نے بچا کر
کام کرنا ہے۔ میں جب گیا تو میں نے دیکھا کہ میں پہلے شروع میں ڈرتا تھا، یہ کرتا تھا کہ بھئی کام کس طرح کرنا ہے، ایک بڑا لیڈر ہے، ایک فیملی ہے پاکستان کی سیاسی، لیکن جب میں اندر میں گیا گھسا تو میں نے دیکھا کہ بھئی یہ تو بالکل جس طرح میری فیملی ہے اس طرح مجھے اپنی فیملی کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں، مطلب پیار دینا، بیٹا کہنا، بلدی کہنا، جونیئر بلدی کہنا، اور ہر موقع پہ مطلب بیگم صاحبہ مرحوم اللہ انہیں جنت نصیب کرے، تو مطلب جنتی عورت تو ہے وہ، تو انہوں نے اتنا ساتھ دیا، انہوں نے سمجھانا بتانا، ایک جس طرح اپنے بچے کو ماں سمجھاتی ہے کہ بھئی اس طرح نہیں اس طرح ہے، انہوں نے ہر موقع پہ سمجھانا، بیٹا یوں نہیں یوں ہے، بیٹا اس طرح ہے، بیٹا اس طرح ہے، مطلب مجھے لگا ہی نہیں کہ میں کوئی نوکری کرتا ہوں اور میں جو ہے نا یہاں پر ملازم ہوں۔ تو ان کا پیار چلتا رہا، میرا کام چلتا رہا، میں کام کرتا گیا، والد صاحب کی طرح تو نہیں لیکن سمجھ لیں کہ 5-10% کام ان جیسا سیکھنے کی کوشش کی اور سیکھ گیا، اور اللہ کا شکر ہے ابھی تک کر رہے ہیں۔ کتنا ٹائم ہو گیا آپ کو صاحب کے ساتھ؟ مجھے جی آج 7 سال ہو گیا، اور یہ 7 سال مطلب سمجھے آپ گزر کے پتہ ہی نہیں لگ سکا۔ ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، دنیا کو بتانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو،